جناب خطیب آل محمد آغا اسد عباس صاحب قبلہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ ہاتھ بلند کر کے اللہ جل کے ساتھ جس طرح 72 شہداء نے اپنے امام زمانہ کو اپنی وفا کا یقین دلایا ہے، آؤ ہم مل کے اللہ جل کے ساتھ اپنے امام زمانہ کو اپنی وفا کا یقین دلاتے ہیں۔ ہاتھ بلند کر کے یا امام المنتقم، یا امام المنتقم، یا امام المنتظر، یا امام المنتظر، یا وارث خون حسین، یا وارث خون عباس، یا وارث خون 72 شہداء، یا وارث خون کل آل محمد، یا وارث خون مولا علی، بشنود امام زمانہ علیہ السلام لنتر صلوات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صلواتک علیہ وعلی آباء الطاہرین واولادہ المعصومین فی هذه الساعة وفی کل ساعة من ساعة اللیل والنہار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا۔ یا رب محمد آل محمد صلی علی محمد آل محمد وعجل فرج آل محمد۔ یا رب الحسین علیہ السلام بحق الحسین علیہ السلام اشف صدر الحسین علیہ السلام بظہور الحجت القائم عجل اللہ تعالی فرج شریف ناد علی مظہر العجائب تجدہ عونا لکا فی النوائب کل ہم و غم سید جلی بعظمتک یا اللہ بنبوتک یا محمد بولایتک یا علی یا علی یا علی ادرکنی فی سبیل اللہ۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، حسینیت، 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 حسینیت۔ یا امام المنتظر، یا امام المنتظر، یا امام المنتقم، یا وارث خون حسین، یا وارث خون عباس، یا وارث خون علی۔ اعوذ باللہ القوی العلی العظیم من الشیطان الغوی الشقی الرجیم۔ بسم اللہ الوفی الولی الکریم۔ الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی شہنشاہ انبیاء آلہ طیبین الطاہرین المعصومین، خصوصاً علی سر اللہ فی کل موجود ونور اللہ فی کل مشہود، حجت اللہ الموجود، رحمت دارین، المحیط بالمشرقین والمغربین، مدینہ للمسکرین، شریک القرآن، وارث قرآن، مظہر الایمان، کامی الکفر والطغیان، دافع الظلم والعدوان، امامنا و امام الانس والجان، صاحب العصر والامر زمان۔ درود پڑھیں شہنشاہ کے ظہور پنڈول۔ ظاہر آل محمد، قائم آل محمد، منتقم آل محمد، وارث آل محمد، نور آل محمد، برکت آل محمد، مسرت آل محمد، عید آل محمد، تنویر آل محمد، توقیر آل محمد،
ताबीर आले मोहम्मद, तस्वीर आले मोहम्मद, बकियतुल औलिया, बकियतुल औसिया, बकियतुल अंबिया, बकियतुल आइम्मा, बकियतुल्लाह फिल अर्ज़, सलातल मोमिनीन, मिराजल मोमिनीन, मुइज़्ज़ुल मोमिनीन, मुज़िल्लुल काफिरीन, मुज़िल्लुल मुनाफिकीन, मुज़िल्लुल हासिदीन, अमीन मुर्तजिस, अमीन ज़ुल्फ़कार, शबीह मुस्तफ़ा। माशाल्लाह माशाल्लाह। आपके इलाके में मेरा ये पहला खिताब नहीं, शादरा वालों 2 से 3 दफा मैं खिताब कर चुका हूँ। मेरी खुशकिस्मती है सैयद साहब तशरीफ फरमा है, आशिक है मौला के, आज इनसे दाद लेनी है। वैसे मेरी तबीयत और मिजाज से जो वाकिफ हो तो जानते हो, जो नहीं जानते शायद सैयद साहब मुझे जानते हो। कोशिश कर रहा हूं जितने सांस महदी की सांसों की बरकत से बाकी हैं, कोशिश करूं मैं हक के सयादत अदा कर जाऊं। ये मेरा पेशा नहीं, चाहे मैं दुनिया के जिस कोने चला जाऊं और चाहे मैं अपने मुल्क पाकिस्तान पढ़ूं, मेरी अपनी एक पहचान है। सैयद जी एक बात करते हैं, कहते हैं किरदार नस्लों का पता देते हैं। शादरा चौक की मजलिस है, हम साए सादात मोमिनीन अहले सुन्नत सब तक आवाज जा रही है। कहते हैं किरदार नस्लों का पता देते हैं, किरदार नस्लों का पता देते हैं। इन्होंने मेरा तारुफ कराया सैयद कह के। एक कपड़े को जब बंदे के जिस्म से निस्बत हो जाए वो सूट कहलाता है। उस जैसे कपड़े को जब अलम से निस्बत हो जाए तो गाजी अब्बास के निशाने कहलाते हैं। किरदार नस्लों का पता देते हैं। इन्होंने कहा सैयद मदरस पढ़ो, मैं वाजिब उल इहतराम बानी से जाते वक्त कहूं जनाब मुझे न्याज दीजिए, या तो तारुफ में सैयद ना कहते, शायद किसी तक मेरी बात पहुंच जाए। मैं आपका शुक्रिया। आपकी क्या बात है? या तो तारुफ में ये ना कहते सैयद, अगर तारुफ में कहा है सैयद फिर निस्बत मजबूर करती है। क्या करे मजबूरियां। बहुत शुक्रिया जनाब, वाजिब उल इहतराम निस्बत मजबूर करती है कि नहीं बाबा अच्छा नहीं लगता, नियाज रोटी खा लो, कीमत न लेना। सरकार इमाम ज़माना के ज़हूर पे सबका ईमान एतकाद यकीन है या नहीं है? सबका है। मेहरबानी जनाब, बहुत शुक्रिया। शादरा है सरकार के ज़हूर पे ईमान? सबने कहा हाँ हम सबका है। सरकार ने तशरीफ लाना है, अदल इलाही की कचहरी लगनी है। अली का अली लाल मुस्नद इलाहिया पे बैठेगा। सुभान अल्लाह। जियो जियो आगे क्या बात है? क्या बात है? बहुत शुक्रिया। अली का अली लाल, अपने जमाने का वजहुल्लाह, अपने जमाने का इरादतुल्लाह, अपने जमाने का मशीयतुल्लाह, कुर्सी अदल पे बैठेगा। इंसाफ नहीं करेगा, अदल करेगा। जमीन और आसमान का फर्क है अदल और इंसाफ में। चौक की मजलिस है, आप गुजरने वालों को ना देखें। जितनी देर में गुजारिशात करूं तवज्जो मेरी तरफ रखें। बेलौस मोती हैं, हो सकता है किसी तक बात पहुंच जाए। अदल इलाही की कुर्सी में बैठेगा। मैंने कहा इंसाफ और होता है, अदल और होता है। हमारे असूल दीन में इंसाफ शामिल नहीं, अदल शामिल है। गौर से पढ़ा है कभी? बच्चों को उलमा सिखाते हैं असूल दीन, फिर वाजिब उल इहतराम फरूए दीन। असूल दीन में अदल शामिल है। शादरा वालों, मेरा दिल था अमीरुल मोमिनीन अली बादशाह की
دو چار باتیں آپ کے ساتھ کرتا میں آتا ہوں اسی طرف سرکار کی تمیدی دو چار باتیں عرض کر لوں. سرکار نے عدل کرنا ہے. عدل کیا ہے؟ ابھی مجلس کے بعد آپ سب کو بٹھا کے لنگر پلیٹوں میں نہ کھلایا جائے, شاپر بھرے جائیں ایک ہی مقدار کے. چھوٹا بچہ ہے اس کو بھی ایک شاپر, خاتون پردہ دار ہے اس کو بھی ایک شاپر, جوان ہے اس کو بھی ایک شاپر, کوئی بزرگ ہے اس کو بھی ایک برابر کا شاپر. برابر برابر تقسیم کرنا عدل نہیں, انصاف ہے. بہت شکریہ بابا جی, مہربانی. برابر برابر تقسیم کرنا واجب الاحترام انصاف ہے, عدل نہیں. عدل کیا ہے؟ بانی جب لنگر بانٹنے لگے بچے کو تھوڑا دے چونکہ بچے کی ضرورت تھوڑی ہے, جوان کو اس کے مطابق دے, بزرگ کو اس کے مطابق دے, خاتون کو اس کے مطابق دے. مطلب عدل اس کو کہتے ہیں جو جس چیز کا حقدار ہو. مہربانی جناب, مشہور میں آپ کا اس کا مطلب جی مہربانی جناب, جو جس چیز کا حقدار ہو اس کو وہ چیز دینا عدل کہلاتا ہے. روئے زمین پر آدم سے لے کر اب تک اور تب وقت ظہور امام زمانہ روئے زمین پہ جس طرح عدل ہونا چاہیے تھا نہیں ہو سکا. پوچھو پروردگار سے, عدل ہمارے اصول میں شامل ہے, کب ہوگا؟ فرمایا جب مہدی آئے گا. مشکور میں آپ کا, کیا بات ہے شادہ, کیا بات ہے جناب, مہربانی بابا جی, مشکور شادہ مومنی. زمانہ در انتظار عدالت, عدالت در انتظار مہدی. تھوڑی سی مثال بتا دیں جو کتب غیبت کتب رجت. اب یہ باتیں چکے ریت تک پہنچا ہی نہیں گئی, مجبوری ہے. ممبر والوں نے بھی جو حق ادا کرنا چاہیے تھا وہ حق ادا نہیں کیا. معذرت کے ساتھ عرض کرنا, اگر میں نے پیسے لیے ہوتے میں بانی کی مرضی سے پڑھتا, میں مجمع کی مرضی سے پڑھتا, میری مجلس لگ جائے مجھے 4 مجالس مل جائے. نہیں نہیں, میرے خون کو حیا آتی ہے, میں اپنی جد کے خون میں لقمے تر نہیں کرتا. بہت شکریہ. جیو سید زادہ جیو. کتب رجت اور کتب غیبت میں یہ بات لکھی ہے, جب سلطان زمانہ تشریف لائیں گے. آج کی عدالت کسی نے کسی ایک بندے نے 5 کو مارا, عدالت 5 دفعہ کی پھانسی کی سزا سناتی ہے, مگر 1 دفعہ کی پھانسی کے بعد 4 مرتبہ کی پھانسی کسی کام کی نہیں. پڑھ کے دیکھو کتب غیبت کتب رجت, جب تمہارا میرا زمانے کا سلطان آئے گا, جس نے 5 کو مارا ہوگا اس ظالم کو 5 دفعہ زندہ کیا جائے گا, 5 دفعہ مارا جائے گا. عدالت اصول دین میں موجود ہے. پہلا اصول توحید, دوسرا نبوت, تیسرا عدل, چوتھا امامت, پانچواں قیامت. ممبر کی عظمت کی قسم, ذاکر صاحب سے لے کر آخری بندے تک اور جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے, 5 اصول جس کا انتظار کر رہے ہیں اسے مہدی کہتے ہیں. بہت شکریہ, کیا بات ہے شادرہ, سلام ہے آپ کے مزاج کو, سلام ہے. 5 کے 5 اصول جس کا انتظار کر رہے ہیں. کرو سوال, سید توحید؟ ہاں بابا توحید بھی منتظر ہے, کیونکہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ ترین دین اسلام ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام. ایمان سے بتاؤ, میرے مولا نے مجھے دنیا دکھائی ہے, ابھی میں واپس آیا ہوں, اسلام سے زیادہ, اسلام کے ماننے والوں سے کہیں زیادہ دوسرے مذاہب موجود ہیں. اگر پروردگار کے نزدیک پسندیدہ ترین دین اسلام ہے تو کائنات کے چپے چپے پہ کیوں نہیں؟ بہت شکریہ. کسی دن مجھے موقع دیجئے گا. بابا جی آپ تشریف لے آئے تھے, میری اتنی نیاز تھی, میں نے کہا آپ مجھے گھر آ کے دعوت دیں تاکہ آپ کو مقصد عرض کروں کہ میں نکلتا کیوں ہوں.
تشریف لے، میں آ گیا اور میں آپ کا مشکور ہوں جو آپ نے یہاں لکھ کے رکھا ہے. امید ہے ہر پڑھنے والے کو نظر آئے گا. اس کا اظہار میں بعد میں کرتا ہوں. اللہ اکبر. گھبرا تو نہیں گئے؟ دونوں ہاتھ اٹھا کے حیدری. اللہ کا دین جب اسلام ہے، کائنات کے چپے چپے پر نافذ کیوں نہیں ہونا چاہیے نا؟ جس کے وجہ سے یہ کائنات ہے، جس کی وجہ سے زمین و آسمان ہیں، جو خالق ہے اس کی پسندیدہ ترین چیز ہو اور دنیا کے چپے چپے پہ نافذ نہ ہو، کیسا لگے گا؟ اللہ سے جب پوچھا گیا اگر تیرے نزدیک پسندیدہ ترین دین اسلام ہے تو کب نافذ ہوگا؟ فرمایا میرے حبیب کا آخری بیٹا جب آئے گا. خاندان کی جلد سے جلد آبادی کے لیے بلند تر صلوات. جب میرے حبیب کا آخری فرزند آئے گا، کائنات کے چپے چپے پر صرف اسلام ہوگا، دوسرا دین نہیں ہوگا. اور یہ بھی عرض کرتا جاؤں، یہ جو اس وقت اسلام چل رہا ہے تھوڑا سا مختلف اسلام ہوگا. کیسے مختلف ہوگا؟ زبانی اسلام نہیں ہوگا، عملی اسلام ہوگا. مجبوری ہے، میں کیا کروں، حقیقت کہنی پڑتی ہے. زبانی اسلام نہیں ہوگا، عملی اسلام ہوگا. اسلام امن کا نام ہے، اسلام محبت کا نام ہے، اسلام ناراض نہ ہو تو حیا کا نام ہے. عملی اسلام ہوگا. دیکھو میرے رسول نے بچوں کو نماز کیوں نہیں پڑھائی؟ کیوں نہیں پڑھائی میرے رسول نے نماز؟ واجب الحترم کیوں نہیں پڑھائی؟ اکثر علماء کا اتفاق ہے اس لیے کہ بچہ بالغ نہیں. میں نے علماء سے سوال کیا، بندہ 30 سال کا ہے، بالغ ہے، 25 سال کا ہے، 35 سال کا ہے، 40 سال کا ہے، بالغ ہے، کھانے پینے کا شوق نہیں، پرواہ نہیں، پہننے کی پرواہ نہیں، کسی چیز کا کوئی خیال نہیں، اس پہ نماز واجب ہے؟ کہنے لگے جی نہیں. میں نے کہا جی کیوں؟ کہنے لگے پاگل ہے. میں نے کہا معذرت کے ساتھ وہ پاگل نہیں، وہ ذہنی مریض ہے. کہنے لگے پھر پاگل کون ہوتا ہے؟ میں نے کہا سمجھ ہی کسی کو نہیں. پاگل وہ ہوتا ہے جسے معرفت امام نہ ہو. بہت شکریہ بابا جی، میں مشکور واجب الاسلام شادرہ میں مشکور ہوں جس کو وقت کی سردار کی معرفت ہی نہ ہو. میں نے کہا کیا کہیں گے؟ کہنے لگے نہیں اس پہ نماز واجب نہیں. میں نے کہا آئے پھر میں ایک رسول کا فرمان سنوں. کہنے لگے سنیں. میں نے کہا سرکار نے فرمایا وہ بولتا ہے جب تک وہ نہ کہے، اس کی زبان بولتا ہے، اس کی رضا بولتا ہے. اس نے فرمایا ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز برائی سے بے حیائی سے بچاتی ہے. بڑا عرصہ ہو گیا پڑھتا رہا، بعد میں سمجھ آئی رسول نے بچوں کو نماز کیوں نہیں پڑھائی، کیونکہ نہ بچے برے تھے. اللہ کرے میں بات سمجھا چکا ہوں، اللہ کرے میں آپ کی خدمت میں کوئی عرض کر چکا ہوں. نہ بے حیا تھے نہ برے تھے. ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر. بہت شکریہ بابا جی. میں نے کہا زبانی اسلام نہیں، عملی اسلام ہوگا. یہاں ہمارے ہاں خواتین گزر جائیں، بھرپور کوشش ہوتی ہے آج کے اسلام کی کہ عورت کو بھرپور انداز سے دیکھے. مہدی کے دور میں جو میرے محمد کا اسلام ہوگا، معصوم فرماتے ہیں عورت سر سے لے کر پاؤں تک سونے سے لدی ہوئی حج کرنے کے ارادے سے جائے گی. کسی مرد کو جرأت نہیں ہوگی عورت کو آنکھ اٹھا کے دیکھے. آپ کی کیا بات ہے؟ بہت مشکور میں آپ کا، مہربانی بابا، سلامت رہے. کسی کی جرأت نہیں ہوگی عورت کو آنکھ اٹھا کے دیکھے. سرکار کے ظہور پر تصرف اتنا ہوگا، عملی اسلام کا مفاز ہی خوبصورت ہوگا. آج تو جس کا دل کرتا ہے مار دیتا ہے،
जिसको दिल करता है मार देता है। और मरने वालों, मैं आपको बताता जाऊं, शिया कौम आपके लिए खास तौर पर मैसेज है, और हर मजलूम कौम के लिए मैसेज है। मरने वालों, घबराओ नहीं। हर मजलूम का खून का कतरा जमीन पर गिरते हुए कहता है, महदी हमारा इंतकाम तेरे जिम्मा है। सरदार फिर आगे कब्र से उठाएंगे, घबराने की जरूरत नहीं। जिसका दिल करता है मार देता है। कायनात का जरर तरीन जानवर भी जिसके ज़हूर पर बेजरर हो जाए उसे महदी कहते हैं। सांप पंगूड़े में लेटे हुए बच्चे को खिलाएगा, खेलते नहीं है खिलौना। जरूरत नहीं होगी सांप की बच्चे को डसे, पता नहीं कैसी बरकत हो जाएगी। शेर और बकरी कट्ठे पानी पिएंगे, कट्ठे घास चरेंगे, जुल्म बमा जालिम कायनात से खत्म हो जाएगा। सैयद जी, मैं एक जुमला देने लगा हूं और ये मेरा कर्ज है आप पे। सैयद साहब मिंबर पे आप जाते हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ते हैं, मैं आपको बचपन से सुन रहा हूँ। मालिक ने आपको बड़ी तौफीक अता की है, बड़ी करीमी है आप पे, बड़ी निगाह है। सर पे कपड़ा रख के पढ़ते हैं, अदब के साथ पढ़ते हैं, सरकार की बड़ी अता है। एक मकरूज रहेंगे आप भी। मेरा एक जुमला देने लगा हूँ, आज होगा इमाम के करम से यहाँ पे। ये मेरा जुमला नहीं, शिया कुतुब रजत का जुमला है। जो जाकिर हैं उन पे, पढ़ने वाले खतीबों पे, उलमा पे ये वाजिब है। सारी शिया किताबों ने लिखा है, इमाम महदी जब आएंगे ना, सरकार की 7 साल 9 साल या 11 साल हुकूमत होगी। आगे लिखा है एक सईदा नामी औरत पैदा होगी जो आके नौज बिल्लाह मिन ज़ालिक इमाम ज़माना को कत्ल कर देगी। बेशुमार शिया किताबों नहीं, कोई बात नहीं, इस तरह अंदाज नहीं है। लिखने वालों ने भी बगैर सोचे समझे लिख दिया। उनको ये नहीं पता चला, मासूम ने फरमाया था जुल्म बमा जालिम कायनात से खत्म हो जाएंगे। फरमाया था कि पत्थर के पीछे भी अल्लाह का दुश्मन, नबी का दुश्मन, अली का दुश्मन, अली के बेटों का दुश्मन छुपा होगा। पत्थर आवाज देके कहेगा, महदी तेरी जूती में फेंको या कुचल दो। मोहम्मद अमर फरमा, हुक्म फरमा, कुचल दूं या तेरी जूती में फेंको। लुकमाए जुल्फकार बनाना है तो तेरी जूती में फेंको। और साहिबुल अम्र है तेरा। अच्छा, ये भी पत्थरों का मिजाज है, जब बोलने पे आ जाए या मोहम्मद की हथेली पे बोलते हैं या महदी के ज़हूर पे बोलते हैं। मैं बात कर गया तो पहुंच गया, मैं सलाम करता हूँ यार। क्या बात है यार, क्या बात है। ये पत्थरों का बाबा जी, जब आप थक जाएंगे मुझे बता दीजिएगा। वैसे मेरी कोशिश है सैयद साहब तशरीफ पर मैं ज्यादा वक्त इनको ना बिठाऊं, लेकिन मैं आया जो हूँ कुछ कह भी जाऊं ना। तवज्जो है, बात यहाँ तक होती तो फिर बात कुछ और होती, बात इससे आगे है। मासूम फरमाते हैं, दरख्त चीर के भी कोई तौहीद, नबूवत और विलायत का दुश्मन छुपेगा। दरख्त आवाज देगा, कायम। मैं आसान करके क्यों ना कहूं, दुनिया के सामने बेजान, अल्लाह की जान के सामने बोल पड़ते हैं। सलाम कहता हूं, क्या बात है यार, क्या बात है, सलाम है यार, बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। क्या बात है। सरकार को चल दूं या तेरी नादैन के आगे फेंकूं, जैसे तेरा इरादा हो। अब एक बात बताओ, पत्थर और दरख्त भी सरकार को पुकार के कहेंगे, अमर दे, क्या करना है, सिर्फ मुझे इतना जवाब दिया जाए, ये औरत कहां से आ जाएगी जो नौज बिल्लाह महदी को शहीद करेगी।
समझ ही किसी। अच्छा बाबा, है इमाम की 7 साल हुकूमत। एक और दलील देने लगा हूँ, शिया कौमों के ज़हनों तक ये बात पहुंचनी चाहिए, बहुत जरूरी है, ताकि लोगों को पता चले इमाम ज़माना के ज़हूर पर होना क्या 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 है। नहीं समझ आई ना? हम माजी को जिक्र कर रहे हैं, करना चाहिए माजी का जिक्र। हमेशा हर अक्ल वाला अपने मुस्तकबिल की सोचता है। माजी कहते हैं गुजरे हुए जमाने को, मुस्तकबिल कहते हैं आने वाले जमाने को। बच्चे को क्यों पढ़ा रहे हो? मुस्तकबिल अच्छा होगा। कारोबार में इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो? मुस्तकबिल अच्छा होगा। एक कोठी है काफी नहीं, 2 कोठी होनी चाहिए, कोठी में मुस्तकबिल है। दुनिया को पता ही नहीं कायनात का मुस्तकबिल महदी के ज़हूर में है। बराए ज़हूर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम बुलंद तर सलावत। सैयद, ये बहुत जरूरी है। माशाअल्लाह आप बहुत ज्यादा जाते हैं, इसलिए ये गुजारिश जरूर किया करें रैयत के आगे। लोगों के ज़हन डरे हैं 2 बातों से। एक तो इमाम के हाथ में तलवार है, मौला आके बंदे मारेंगे। दूसरी ये है इमाम की हुकूमत ही 7 साल होनी है, सरकार आएंगे बस 7 साल हुकूमत के बाद इस तरह एक औरत आएगी और इस तरह हो जाएगा। अच्छा, मेरा एक सवाल है, दुआ इमाम ज़माना पढ़ते हो? अल्लाहुम्मा कुल्ले वली का हुज्जत इब्न हसन पढ़ते हो? आखिर में क्या कहते हो? अर्ज़ा का तवन व तुमत्तयहु फीहा तवीला। कभी गौर किया? अर्ज़ा का तवन व तुमत्तयहु गौर किया है कभी? फीहा तवीला, तवीला तवीला, पूरी इल्मी जिम्मेदारी से कह रहा हूं। ये आज से कहा जा रहा है तवीला। करो तलाश, कितनी सदियां हो गई तवीला कहते हुए। अज्जल फरज आले मोहम्मद कहते हुए। किताब का नाम है मफाती और जनान, जाके खोल के देखिएगा। जब जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम कैद में थे, परेशान थे, किस तरह कैद से बहरा होगा। जिब्रील ने आके कहा पढ़ दुआ, या रब्बा मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद व अज्जल फरजा आले मोहम्मद। यूसुफ को बताया तो क्या कहा? बताया तो गया था मोहम्मद कौन है, आले मोहम्मद कौन है। ये फरज आले मोहम्मद क्या है? यूसुफ ने जब पूछा ना, जिब्राइल ने बताया ये फरज आले मोहम्मद से मुराद मोहम्मद का आखिरी बेटा जिसने आखिर में आना है। अगर तूने जिंदान से छुटकारा हासिल करना है तो पढ़। अर्ज़का तवन व तुम, मोमिनों का तो दिल खुश होना चाहिए। अल्लाह करे तवील हुकूमत करे महदी। हमारी गुनाहगार आंखें देखे सरदार का ज़हूर, हमारी गुनाहगार आंखें वो दौर देखे। नहीं देखे ना, रज्जत कभी बयान नहीं हुआ, बहुत कम हुआ। अक्सर मोमिनीन को रज्जत का अंदाजा नहीं। शायद अभी मैंने इंग्लैंड में हिदायत टीवी पे 21 पे बयान की है, ज्यादातर रज्जत पे थे ताकि लोगों तक, मोमिनीन तक रज्जत पहुंचे। रज्जत नहीं पहुंची, नहीं पता। मेंबर पे खड़ा हूं, फरमाया अगर तुम मुंतजिर हुए, नमाज में इंतजार, रोजे में इंतजार, मजलिस में इंतजार, लंगर में इंतजार, मातम में इंतजार, कारोबार पे इंतजार, नौकरी पे इंतजार, चलते फिरते इंतजार, अगर तुम इंतजार में हुए दौरे रज्जत तुम्हें दिखाया जाएगा। मौला वो कैसे? फरमाया तुम चलते फिरते हुए तुम्हारा एक कदम वहीं जहां तुम होगे, दूसरा कदम काबे में होगा। बहुत शुक्रिया बाबा जी, अली अली। मौला अगर रात को बिस्तर पर सो रहे हुए ऐलान अचानक हुआ, कैसे पहुंचेंगे? फरमाया घबराने की जरूरत नहीं, दौरे रजत में बिस्तर पर सो रहे हुए सुबह उठ के तकिए के नीचे हाथ मार के देखना, रुक्का लिखा हुआ मिलेगा, जिसका इंतजार कर रहे थे काबे आ गया। मौला हो सकता है रुक्के की तरफ निगाह ना जाए, मगर हम इंतजार में सोए। अच्छा, इंतजार की कैफियत में भी बताता जाऊं। फर्ज करो बानी साहब को मेरा इंतजार था, इनको कोई पुराना एक मुखालिफ मिल गया, कहने लगा यार खड़े होना जरा मेरा हिसाब करो, याद करो तुमने उस वक्त क्या किया था मेरे साथ। इन्होंने कहा यार छोड़, मुझे किसी का इंतजार है, मैं लड़ना नहीं चाहता, इंतजार में लड़ाई नहीं होती। अल्लाह करे कोई समझा गया, आपकी खिदमत में गया, कुछ पेश कर गया। उन्होंने कहा मेरे पास टाइम नहीं है यार, मेहरबानी कर यार, कोई और वक्त होगा, अभी मुझे किसी का इंतजार है। एक बात जरा थोड़ी सी मिंबर से हट के करने लगा, इनसे किसी बदअखलाकी की गुफ्तगू किसी ने करने की कोशिश की,
میں نے کہا یار نہیں، انتظار میں بد اخلاقی اچھی نہیں لگتی، میرا ٹائم ضائع ہوگا، سید آ رہے ہیں، ذاکر آ رہے ہیں، علماء آ رہے ہیں، مجھے ان کا انتظار ہے، بد اخلاقی اچھی نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا وہ دیکھ خاتون جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا چھوڑ یار، انتظار ہے، وہ آ گئے تو میں ادھر ادھر دیکھوں گا تو ان کو کیسے دیکھوں گا؟ اللہ کرے میں آپ کی جھولیوں میں کوئی ڈال پایا۔ بہت شکریہ بابا جی۔ انتظار پھر ایسے انتظار، زبانی کلامی انتظار نہیں، ویسے بھی مومن کی شان ہے، مومن بے حیا نہیں ہوتا۔ اور سرکار قائم آل محمد کے لشکر میں شامل ہونے کی پہلی نشانی ہے آنکھوں میں حیا ہوا تو۔ نہیں، نماز برائی اور بے حیائی سے بچاتی ہے، ماتم نہیں بچاتا۔ کہاں بات کروں بھائی میں، کون سمجھے گا کون سنے گا؟ نماز بچاتی ہے، ماتم نہیں بچاتا، مجلس نہیں بچاتی، غم حسین میں نکلے ہوئے آنکھوں کے آنسو نہیں بچاتے۔ مجبوری ہے، ویسے اس کا جاتے ہیں۔ سوچ بدلنے کی کوشش کرو، روٹین سے تھوڑا باہر نکلو۔ روٹین کا سلسلہ، آج کی مجلس، کل کی مجلس، پرسوں کی مجلس، پھر سال کے بعد اور مجلس، کوشش کرو کچھ حاصل کرو، کوئی عملی زندگی کا آغاز کرو۔ ہو سکتا ہے آپ کی ہی امام کو ضرورت ہو، کیونکہ واجب العظم سرکار کے دو لقب ہے، ایک منتظر ہے، ایک منتظر ہے۔ منتظر ہم ہیں جو انتظار کر رہے ہیں، منتظر وہ ہے جو انتظار کر رہا ہے۔ لفظ منتظر غالب ہے منتظر پر۔ میں نے آپ نے ان کو دیکھنا وہ کیا، یہ بھائی نقیب ممبر تشریف لے آئے ہیں، یہ بھی اب بیٹھیں گے، میں ذرا پیغام پورا دے لوں۔ سید سرکار میں کوشش اپنے وقت میں ہی کروں گا، مجھے پتہ ہے آپ کا سفر طویل ہے، بلکہ آج اگر نہیں جانا تو لاہور میرے پاس رہے، درود پڑھے شہنشاہ کی مقدس بات۔ ایک دفعہ پھر اپنی زبانوں کو درود کے ساتھ معطر، ایک دفعہ پھر نقیب ممبر توجہ میرے ساتھ کرنی ہے۔ آپ تشریف لے گئے، کوئی بات نہیں، میں چاہ رہا تھا آپ تشریف رکھے یہاں، مجبوری ہے، کام تھا، جتنا دیر آپ بیٹھے اب تشریف رکھ کے اور توجہ کے ساتھ سنیں۔ منتظر منتظر، ہم منتظر ہیں، وہ منتظر ہیں۔ ہمارے انتظار میں سچائی نہیں، ان کے انتظار میں سچائی۔ کرو سوال، اسد بخاری منبر پہ آ کے کیوں کہہ رہا ہے کہ ان کے انتظار میں سچائی ہے؟ اس کے پیچھے راز یہی ہے، کربلا والے سردار کی دستار بھی آج مہدی کے سر پہ، ورثہ ہمیشہ وارث کو منتقل ہوتا ہے۔ کبھی موقع ملا میں علی کی شادی سناؤں گا، تمہیں بتاؤں گا کیا حق مہر تھا، کیا معاملات تھے، کبھی موقع ملا۔ ورثہ ہمیشہ وارث کو منتقل ہوتا ہے، ورثہ ہمیشہ وارث کو منتقل ہوتا ہے۔ جتنے بھی تبرکات انبیاء ہیں سب مہدی کے پاس ہے، جتنے بھی تبرکات ائمہ ہیں سب قائم کے کربلا والے سردار کی دستار آج بھی قائم کے سر اختر پہ ہے۔ منتظر کیوں ہے؟ اکیلے بیٹھ کے غور کرنا، جملہ دینے لگا ہوں، منتظر کیوں ہے؟ صرف انتظار کر رہا ہے کوئی جسے میں حر بناؤں۔ اللہ کرے میری کو بات پہنچ گئی ہو آپ تک، مالک آپ سے راضی ہو، مالک آپ سے راضی ہو۔ کوئی ہے جو مزاج میں تبدیلی لانا چاہتا ہو؟ نہیں، ذاکر صاحب نے پڑھا، میں نے پڑھا، جناب سلمان کی کہانی سنائی، 72 کی کہانی سنائی، ہم یہاں سے لنگر نیاز کھا کے چلے گئے، آپ نے داد دی، آپ بھی گھروں کو چلے گئے۔ کسی نے نہیں سوچا 72 نے جو کچھ کیا اپنے لیے کیا۔ ذاکر صاحب میسیج دینے لگا ہوں، سمجھ ہی کبھی کسی کو نہیں آئی، نعرہ مارتی ہے میری قوم، ہے ہماری درسگاہ کربلا، کربلا حق کا سیدھا راستہ، کربلا، کربلا۔ درسگاہ سے ہمیشہ درس لیا جاتا ہے، راستے پہ چل کے منزل تک پہنچا جاتا ہے۔ نہیں عرض کر پایا، میں ادھر سے لاہور سبززار سے چلا، میں آپ کے پاس حاضر ہوا، راستے میں میرے سے بلکہ بھائی ادھر سے پوچھنے لگے کہاں جا رہے ہیں؟ میں نے کہا جی میں شاہدرہ جا رہا ہوں۔ کہنے لگے جی کیا کرنے جا رہے ہیں؟ میں نے کہا جی مومنین کو ذکر سنانے جا رہا ہوں۔ اور کیا کرنے جا رہے ہیں؟ مومنین کی زیارت کرنے جا رہا ہوں۔ میں شاہدرہ آ گیا،
शादरा की सारी गलियों के रास्ते फिरा, सारे चौकों के रास्ते फिरा, फिर फिरा के वापस चला गया। फिर से पूछने लगे सैयद कैसा रहा? मैंने कहा जी मैं सारे रास्ते देख आया हूं शादरा के। कहेंगे जी कैसा रहा? मैंने कहा जी सारे रास्ते देख आया हूं। कहेंगे जरूर तेरा शादरा जाना ना जाना एक है, तो रास्तों में फिरता रहा, मंजिल तक नहीं पहुंचा। यही मेरा मैसेज था जिसके लिए मैं इतनी दूर से आया हूं। जो पहुंच गया मैं तुम्हें कहता हूं सलाम मेरा, मौला की इज्जत की कसम, अगर पहुंच गया मैं तुम्हें सलाम। हक का सीधा रास्ता करबला है, रास्ता मंजिल नहीं है। किसी ने बताया ही कभी नहीं। मजलिस से अज़ा छपवाएं, सबसे ऊपर दिखते जेर सरपरस्ती कायम आले मोहम्मद, नमाज जुमा पढ़ते हैं, नाम आता है सरदार का, खड़े हो जाते हैं। क्यों नहीं खड़े होते अली बादशाह से लेकर अस्करी के नाम तक? क्यों? मंजिल जो महदी है। जियो जियो सैयद आला, हक के, क्या बात है, हक के, हक के, हक के, बेशक हक के। हक का सीधा रास्ता, रास्ता, हमेशा रास्ते मंजिल पे ले जाने के लिए होते हैं। हम सदियों से करबला में खड़े हैं, करबला से गुजर कर मंजिल तक नहीं पहुंचे। सदियों हो गए करबला पे खड़े हैं। अगर करबला रास्ता है, काज़मैन भी रास्ता, नजफ भी रास्ता, फिर मंजिल कोई और है। नहीं अभी नहीं समझ आई। जाकिर साहब की मौजूद मकरूज में सिर्फ एक ही जुमले का हूँ आपका मैं, सैयद वही आपने जरूर जहां पढ़ना है जरूर लोगों को बताना है, कायम आले मोहम्मद कायम है। कायम का मतलब समझाना है जरूर और बताना है। सरकार की अर्जा का तवन व तुमत्तयहू फीहा। कभी मौका मिला बताऊंगा इमाम ज़माना के ज़हूर पर रज्जत में कितने मरहले हैं। इंतकाम है, मजलूमों की दाद रसी है, हकदारों को हक दिलवाना है। सरकार के खुतबे के जुमले हैं जो काबे पर इमाम ज़माना पहला खुतबा देंगे। खुतबे के जुमले हैं, खुतबा बड़ा तवील है, उस पर चला गया बात लंबी हो जाएगी। सिर्फ एक जुमला सरकार फरमाएंगे, अय्युहन्नास, जो जालिम किसी मजलूम का हक खा के दुनिया से चला गया, हक वापस मजलूम को दिलवाऊंगा। हक वापस दिलवाऊंगा। हक का सीधा रास्ता नहीं। करबला वाले औलिया अल्लाह भी बने, सैयद ऐसे हैं, अंसार अल्लाह भी बने ऐसे सैयद अस्सलाम। सरकार एक नई कायमान ने करबला वालों को जो हमें सलाम तालीम फरमाई है, उन सलामों में ये सलाम है, अस्सलामु अलैका या औलिया अल्लाह। बंदे दो चार नींद की हालत में है, मेरा दिल है मैं सराकी के सैयद को देखते हुए 4 मिसरे अर्ज करता हूँ। सराकी बेट से है, भाई है, मुलाकात इनकी मेरी काफी दफा हुई, मुझे जानते नहीं, लेकिन अर्ज कर रहा हूँ, जे कहीं को भी मौला तलब चा करेंदा है, जे कहीं को भी मौला तलब चा करेंदा है, एक कोशिश दा कम नहीं सबब चा करेंदा है। एक कोशिश दा कम नहीं सबब चा करेंदा, जहन्नम न होंदी, जे होंदी ता खाली, जे बंदे अली दा अदब चा करेंदे। तवज्जो है। अंसार अल्लाह, औलिया अल्लाह, वो तो अंसार अल्लाह भी बने, औलिया अल्लाह भी बने, वो बने, हम क्या बने? ये हम में से डगरा भाई किसी ने नहीं सोचा हम क्या बने, हमें क्या बनना है कोई पता नहीं। हमने अपने सारे काम करने, मातम अज़ादारी, इबादत, रियाजात, नमाजात, सारे काम मुकम्मल करके और आखिर में हमारा जनाजा होना है। ऐलान होने हजरात एक ऐलान सुनो, बुलाना चला गया, मोमिन ज्यादा मवाली मखलूक इकट्ठी हो गई, हमें यकीन है हम बख्शे जाएंगे। हम इसलिए आए थे दुनिया में। अगर बख्शिश की बात पूछते हो, आखिरी बंदे तक सिर्फ तवज्जो करना, दाद ना देना, दाद लेने में निकलता ही नहीं, तवज्जो करना। बख्शिश का मामला तो मासूम ने इतना आसान फरमा दिया, फरमाया रोने से भी जन्नत मिलेगी, रुलाने से भी जन्नत मिलेगी, गम में हुसैन में शक्ल बनाने से भी जन्नत मिलेगी। जहां तक बख्शिश का मामला, घबराओ नहीं, जिस बंदे के दिल के अंदर मच्छर के पर के बराबर भी हमारी मोहब्बत होगी, वो जहन्नम नहीं जाएगा।
जहां तक बख्शिश का, शुक्रिया डगरा जी, मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। बख्शिश का मामला मसला नहीं था, हम आज तक बख्शिश पे अड़े हैं। मामला कुछ और था। चाह रहे थे आले मोहम्मद करबला के हवाले से आपको दरसगाह में दर्स दे के कोशिश की जाए, आप में से लोगों को हबीब बनाया जाए, आप में से लोगों को हुर बनाया जाए। आप में से लोगों को जॉन बनाया जाए। ओ जी हम कहाँ बन सकते हैं, हम गुनाहगार, हम बदकार, हम वो बाबा मौला की तलवार तो बड़ी बस पड़ी, उसने तो आके छोड़ना नहीं। डराती है रैयत इमाम ज़माना को। मिंबर पे खड़ा हूं, जहां तक बात पहुंचे पहुंचाना। जो कहे ना इमाम की तलवार, उसे सवाल करना, वाजिब बोलता है इमाम के हाथ में तलवार कौन सी है? लोहार की दुकान की बनी तलवार है या कहेगा लोहार की दुकान की तलवार नहीं, नाजिल हुई तलवार है। जब कहे ना नाजिल हुई, फिर उसे ये सवाल जरूर करना, तो हमें डरा रहा है उसके बारे में, तो हमने यही सुना है वो जब भी चलती है शजरे देख के काटती है। बहुत शुक्रिया शादरा, सलाम है आपकी समाज को, क्या बात है यार। जब भी चलती है, बस मैं मुख्तसर करने लगा हूं, बस 2-4 जुमले मसाइब और इजाजत चाहता हूं। जब भी चलती है सजरे देख के काटती है। कई बंदे जो सुन चुके थे बात, उन्होंने मेरा साथ दिया। चंद ऐसे बैठे हैं जो देख रहे हैं ये क्या बात कर रहे हैं। मैं अमीरुल मोमिनीन की जात पाक के हवाले से सुनाई देता हूं। एक जंग के मौके पर याइली ने जब तलवार हाथ में थी, जुल्फकार हाथ में थी। अच्छा, जुल्फकार के भी अपने मिजाज थे। अक्सर अली बादशाह को कहती थी, अली बादशाह आप खड़े देखते रहे, अभी सर काट के आते हैं। मिजाज अपने थे जुल्फकार के। सैयदा कायनात से बातें भी करती थी, मिजाज अपने थे। कभी मौका हो जुल्फकार पे तफसीलन अर्ज करूं, मुकम्मल करने लगा हूं बात, तवज्जो मेरी तरफ रखिएगा, नकीबी मेंबर मेरी तरफ देखिएगा। ये सब सरकार की करीमी है, मौला की कसम मेरा कमाल नहीं। अभी टीवी में बैठा हूं, मैनचेस्टर बंदे ने सवाल किया, लाइव प्रोग्राम चल रहे, कहते कैसे पता चले इमाम हमसे राजी है। अब सवाल तो बनता है, हर मोमिन का दिल कहता है कैसे पता चले मौला हमसे राजी है। नफ्स तो कहता है राजी है, कभी ज़मीर भी कहे ना मौला राजी है। लगा जी कैसे पता चले इमाम राजी है। मैंने कहा ज़हन नशीन कर लो, जब तुम्हारी आंखों में हया आ जाए, जब तुम्हारी जबान पे शुक्र आ जाए, जब तुम्हारे अंदर सब्र का समंदर पैदा हो जाए, कम से कम यकीन कर लेना महदी राजी हो गया। बंदे खुश फहमी, तवज्जो है। मालिक इश्तर सामने खड़े हैं, या अली जितने आपकी तलवार ने मारे उतने मेरी तलवार ने मारे। भला फरमाते नहीं, तेरी तलवार ने बगैर देखे काटा, मेरी तलवार देख देख के काटती गई। मौला इसका मतलब है आपकी तलवार ने कुछ को काटा, कुछ को छोड़ा। फरमाते फेल हकीम ला यखलु अन हिकमत, हकीम का कोई फेल हिकमत से खाली नहीं होता। मौला फरमाते हैं कोई फेल हकीम का हिकमत से खाली नहीं होता। मौला मैं समझा नहीं। इमाम फरमाते हैं ये इस जुमले पे तवज्जो कीजिएगा, मेरी तकरीर करना छोड़ है, बस दुआ दे के 2 जुमले मसाइब और इजाजत लेने लगा हूं। मौला समझा नहीं। फरमाते हैं उस दुश्मन को मेरी जुल्फकार छोड़ती गई जिसकी पुश्त से महदी का नौकर निकलना। आपके ऊपर है। बंदे तो कहते हैं हम सैयदा की दुआएं हैं, मैं कहता हूं ये बाद में सोचा करो हम सैयदा कायनात की दुआएं हैं, पहले ये सोचा करो हम एहसान जुल्फकार हैं। भाई बहुत शुक्रिया, तुम्हारे जमाने के शहंशाह के हाथ में भी वही तलवार है। मैंने कहा हमेशा विरसा वारिस को मुंतकिल, बहुत शुक्रिया बाबा जी, विरसा हमेशा वारिस को मुंतकिल होता है, विरसा हमेशा वारिस को मुंतकिल होता है। अच्छा कुछ घबराए बैठे हो, कुरान से पूछ लेते हैं, कुरान हमारी मंजिल क्या है, बात क्लियर हो जाएगी। कुरान तो सबका मुत्तफिक है ना, कुरान पे तो नौज़बिल्लाह किसी को इतराज नहीं ना। कुरान से पूछो, कुरान कहता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यौम नदउ कुल्ला उनासिम बिइमामिहिम, निदा के दिन हर कोई अपने अपने जमाने के इमाम के साथ उठाया जाए। मिंबर पे खड़ा हूं तो मैं नहीं कहा जाएगा अली के दौर वाले खड़े हो जाओ, सलमान को कहा जाएगा, 72 को कहा
کہا جائے گا حسین کے دور والے کھڑے ہو جاؤ, تمہیں کہا جائے گا اوے مہدی کے دور والے. کون امیر المومنین, کون یا علی بادشاہ, کون شہنشاہ کائنات, کون ابو الائمہ, کون شہنشاہ. ایک جملہ صرف علی بادشاہ کی شان کا سنا کے 2 جملے مسائل چھوڑ دیا. میرا دل بہت تھا, قائم آل محمد پہ بات شروع ہو گئی, لمبی ہو گئی. جٹ امام کا دور ہے, سدیر سرکار کے سامنے بیٹھے. سرکار کوئی معراج کی بات تو سنا ہے, آپ کی جد پاک معراج پہ تشریف لے گئی تھی, کوئی بات تو سنا ہے. واقعہ اتنا طویل ہے, خمسہ بھی تھوڑا ہے. 2-4 جملے صرف عرض کرنا چاہوں گا. سرکار فرماتے ہیں جب ہماری جد ختمی مرتبت امام الانبیاء, سرتاج الانبیاء, سردار الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تشریف لے گئے پہلے آسمان پر, 40 نوروں نے محمد کا استقبال کیا. میں صرف علی بادشاہ کی عظمت کا ایک جملہ بتانے لگا ہوں, باقی عظمت مہدی آ کے بتائے گا. ہم جتنا بھی ممبر پہ کھڑے ہو کے علی بادشاہ کی شان بتائیں, پتہ ہی نہیں علی کتنی عظمت کا مالک تھا. علی کی عظمت سننی ہے تو دعا مانگا کرو, اللہ کرے مہدی جلدی آئے. ہم علی کی زبانی, علی کی فضیلت سنیں سردار کے دور پہ. اور ایک دعا دے کے جا رہا ہوں, بانی کو دے کے جاؤں گا, آپ ان سے لے لیجئے گا. دعائے عہد وہ بہت ضروری ہے, ایک مومن نے چھپوائی ہے, بڑی ڈیوٹی لگائی ہے. حدیثے کے ساتھ دعائے کمیل خیر و برکت کے لیے, مگر پوری مفاتیح الجنان اور دعاؤں کی کتب میں واحد دعا ہے جسے دعائے عہد کہتے ہیں, جس کے بارے میں چھٹے امام کا فرمان ہے, جس نے 40 دن کم از کم دعائے عہد کی تلاوت کی, میں سچی ماں کا سچا بیٹا وعدہ کرتا ہوں وہ مر بھی گیا, میرا مہدی اس کی قبر پہ آ کے اٹھائے گا. بانی کو دے کے جائیں گے, وہ آپ کی خدمت میں ان کو دے جائیں گے. مجمانہ توڑیے گا, سید صاحب نے پڑھنا ہے. سید محترم واجب الاحترام اس کو دیجیے گا جو پڑھے. اکثر لگا دیتے ہیں, رکھ دیتے ہیں, نہیں, بڑی قیمتی چیز ہے. ہاں کوئی اس لیے نہیں لیتا شاہ جی, اکثر جگہوں پہ میں نے کہا ہے نا, بندے کہتے ہیں جی یہ معجزہ ہے, اس کو پھر چھپوا کے تقسیم کرنا پڑے گا. یہ معجزہ نہیں بابا, اس سے معجزہ ہوگا. شکریہ ہے, سلام ہے شاہ, کیا بات ہے. اس سے معجزہ دعائیں وہ دے جائیں گے. کوشش کریے اردو میں پڑھیے گا تاکہ مقصد اور مطلب سمجھ میں آئے. ہمیں مقصد اور مطلب سمجھ میں نہ آنے کی وجہ سے ابھی تک قرآن کی حقیقت تک ہم پہنچ نہیں سکے, چونکہ ہم عربی صحیح نہیں جانتے سوائے علماء کے یا جو پڑھ بیٹھے ہیں مدارس میں. باقی ہم تو اردو جانتے ہیں, جب تک مطلب تک نہ پہنچے حقیقت تک نہیں پہنچ سکتے. سرکار فرماتے 40 انوار نے پہلے آسمان پہ میرا استقبال کیا. کتاب کے جملے ہیں, کتاب کا نام معجزات آل محمد, جلد نمبر 1. پاک رسول فرماتے ہیں کائنات کی سچی زبان فرماتی ہے, کائنات کی سچی زبان. میں چھٹر لگا تو میں نے موبائل نہ دکھا, میں نے سید دا خود ہی انداز ہے, تو پریشان نہ ہو, توجہ میری طرف رکھنا. سرکار فرماتے 40 انوار جو ہی آئے, ایک طرف ملائکہ کٹھے ہو کے فوراً سجدے میں چلے گئے. سجدے میں جا کے کہتے ہیں سبوہن قدوسن, سبوہن قدوسن. سجدے سے اٹھ کر محمد کو غور سے دیکھ کے کہتے ہیں فرشتے ملائکہ جتنے بھی تھے, کہتے ہیں یہ کیسا نور ہے جو ہمارے رب کے نور سے ملتا ہے. عید میلاد النبی ہو تو میں آپ کو سناؤں, یہ کیسا نور ہے جو ہمارے رب کے نور سے ملتا ہے. گفتگو ملائکہ کرنے لگے. سرکار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہتے ہیں سرکار یا علی کا کیا حال ہے. سرکار فرماتے ہیں آپ علی کو جانتے ہو. ملائکہ سے پوچھتے, حالانکہ سرکار جانتے تھے, یہ ہمیں سمجھانے کے لیے, آپ علی کو جانتے ہو. ملائکہ آواز دے کے کہتے ہیں سرکار جتنا ہم جانتے کوئی نہیں جانتے. ہمارے پاس نام ہیں آپ کے, آپ کی اولاد کے, آپ کے بھائی کے نام ہیں,
اور آپ کے سچے شیعوں کے نام ہیں۔ سرکار یہاں تک نہیں، ہمیں پروردگار کی طرف سے حکم ہے، ہم آپ کا نام، آپ کے بھائی کا نام، آپ کی آل کا نام، آپ کے شیعوں کا نام، سچوں کا نام، چاہنے والوں کا نام روزانہ زیارت کریں ان ناموں کی۔ حکم ہے اللہ کا ہم پر۔ دوسرے آسمان پہ، تیسرے آسمان پہ یہ میں نے چھوڑ دیا۔ بس 11ویں امام کی بات سن لو، 2 جملے بس ہے، بڑی اجازت ہے۔ شیعہ اور محب کی تعریف کیا ہے؟ واقعہ بھائی جی بڑا طویل ہے، شادرہ والو وقت نہیں، صرف میں حقیقت آپ کی جھولیوں میں ڈال کے اس پوری واقعے کی اور گفتگو کی اجازت چاہوں گا۔ شیعہ اور محب میں فرق کیا ہے؟ سید صاحب معصوم نے جب پوچھا بندے سے شیعہ اور محب میں فرق کیا ہے، واقعہ بڑا طویل ہے، بندہ عرض کرتے ہیں مولا آپ خود ہی بتائیں شیعہ اور محب میں فرق کیا ہے؟ معصوم فرماتے محب وہ ہے، محب وہ ہے، محب وہ ہے جو ہمیں چاہتا ہو، شیعہ وہ ہے جسے ہم چاہتے ہوں۔ بس ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، شیعہ وہ ہے جسے ہم چاہتے ہیں۔ اب کیسے پتا چلے گا ان کی چاہت کون ہے؟ پھر کچھ کرنا ہی پڑے گا نا، باتوں سے تو چاہت واضح نہیں ہوتی ہے، عمل سے ہوتی ہے۔ ڈاکٹر اقبال آپ کے قریب ہی ہے، دور نہیں، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی ایسے عمل سے۔ بس اس امیر المومنین کا دن منا رہے ہو، ہاں ذاکرین نظام طویل بات کریں گے، میں وقت کافی لے گیا، میں صرف ایک کا جملہ عرض کروں گا مصائب کا۔ 19، 20، 21 رمضان کے کافی سال بعد 19 رمضان کو مدینے میں شام والی بیٹھی تھی، چند مدینے کی عورتیں آئیں، شہزادی کو آ کے سلام کیا، ملکہ شام مخدوم عالمین غازی عباس کی آقا زادی۔ بانی یاد طرح میں مشکور ہوں، تو نے مجھے بہت بڑی نیاز دی ہے۔ تمام علماء کرام ذاکرین حضرات سے التماس ہے مخدرات عصمت غازی عباس کی آقا زادیوں کے نام نہ لیں، لقب تلاوت کریں۔ مشکور ہوں، تو نے مجھے نیاز دی۔ اللہ کرے کسی کو سمجھ ہے، پوری زندگی بندہ اپنی ماں کو ماں کے نام سے نہیں لقب سے پکارتا ہے۔ پتہ ہوتا ہے بندے کو ماں کا نام کیا ہے، امی، اماں، امی، اماں، امی، اماں، باپ کو ابو، پاپا، ڈیڈی۔ ماں اور باپ کا اتنا ادب، عباس کی آقا زادیوں کا کتنا ہے۔ شہزادی کون ہے؟ اون محمد کی پاک اماں 19 رمضان کو تشریف فرمائے، مدینے کی عورتیں شہزادی کو آ کے سلام کیا۔ سلام کے بعد عرض کرتی ہیں بی بی ایک سوال کرنا ہے، لسان فرمائیں جواب عطا کریں تو۔ فرماتی ہیں پوچھیں، کیونکہ شہزادی تھکی بھی اتنی تھی شام کے سفروں کے۔ اللہ اکبر۔ شہزادی سوال یہ کرنا ہے، پہلا سوال یہ ہے آپ کے بابا نے 19 رمضان کی رات کیسے گزاری تھی؟ ہم نے سنا ہے جاگ کے گزاری تھی، ایک کہتی ہم نے سنا ہے ساری رات گھر کے اندر آتے باہر جاتے آسمان کو دیکھتے پھر گھر کو دیکھتے، کیسے گزاری تھی؟ لکھا ہے کتب میں شہزادی کئی دفعہ اٹھی کئی دفعہ بیٹھی، رو کے فرماتی ہے مدینہ والیوں تمہیں پتہ نہیں، ہمارے لیے 19 رمضان کی رات شب عاشور سے کم نہیں تھی۔ بابا کا مزاج ہی ایسا تھا، کبھی آ کے بھائی حسن کا منہ چومتے تھے، کبھی آ کے حسین کا گلا چومتے تھے، پھر آ کے ہم بیٹیوں کے سر کو بوسہ دیتے تھے۔ روتی نہیں شہزادی بتاتی تھی۔ دوسرا سوال مدینے کی عورتوں نے کیا، شہزادی جب آپ کے بابا تشریف لے کے جا رہے تھے مسجد کسی نے روکا بھی تھا؟ شہزادی رو کے کہتی ہے ہاں روکا تھا، جو ہی بابا جانے لگے بدخوں نے آ کے روکا تھا۔ ایران کے ایک
عارف نے ایک بات لکھی ہے, میرا دل چاہتا ہے, مومنین کے دل تو بڑے نازک ہیں, لیکن جتنے آنسو بہیں گے امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل کا باعث بنیں گے. یار کبھی نہ سوچا کرو ہمارے رونے سے ہمارے گناہ معاف ہوتے ہیں, روئے اس لیے کرو, ایک تو یہ گھر مظلوم ہے, اور دوسرا اس لیے ہوا کرو اللہ کرے ہمارے آنسو امام کے ظہور میں تاجیل کا باعث بنے, کیونکہ شہزادی کی رومال کی زینت بنتی ہے, رومال لے کے سیدھی کربلا جاتی ہیں, اور فرماتے کربلا جا کے کہتے ہیں حسین لال اٹھ تیرے زخموں کا مرہم لے کر آئے. جب آنسو بچتے ہیں نا, اماں بس کر, یہ آنسو رکھ اپنے پاس سنبھال کے, اماں ادھر چلی جا, ایک اور بھی زخمی بیٹھا ہے, میرا نام تیرے سے بھی کوئی زیادہ زخمی ہے اماں, میں ایک دن کا زخمی, میرے جسم میں کوئی جگہ نہیں جہاں زخم کا نشان نہ ہو, اماں چلی جا, میرا مہدی 1150 سال کا زخمی ہے, اب میں سارے تبرکات کربلا رکھ کے بیٹھا ہے, سارے مظلومیت کے تبرکات رکھ کے بیٹھے, کبھی رو کے کہتے ہیں میرا اللہ اس دولہے کا کیا قصور تھا, کبھی کہتے ہیں میرا اللہ اس معصوم کا کیا قصور تھا, اس کا جگر زخمی ہے, اس کی آنکھوں سے خون آتا ہے. شہزادی کسی نے روکا بھی تھا, ایران کی کالم دین نے ایک بات لکھی, بس سنو اجازت ہے, مالک زمانہ آپ کا یہ پرسہ اپنی نصرت میں شمار فرمائے, مالک زمانہ آپ کی تمام تکلیفیں پریشانیاں دور فرمائے, تاکہ آپ اپنے وقت کے امام کے ظہور کی راہ ہموار کریں. جن کے ہاں اولاد نہیں ہے مالک زمانہ ان کو اپنے لشکر کا سپاہی یا کنیز عطا کرے. دعا ہے, اور جو ورثہ ہمارے دنیا سے چلے گئے, سلطان زمانہ جب تشریف لانا ہمارے ورثہ کو بھی قبروں سے ناصر اور کنیزہ بنا کے لشکر میں شامل کرنا. ایران کا عالم دین لکھتا ہے بدخیں آ گئی, علی کی ابا کے دامن کو پکڑا, اور وہ کہ کہتی ہیں یا علی کیا ایسا نہیں ہو سکتا آج نماز گھر پڑھے, آج نماز گھر پڑھے. مولا بیٹھ گئے, وہ لکھتے ہیں مولا بیٹھ گئے بدخوں کے درمیان, بدخوں پہ شفقت کا ہاتھ پھیرا, ہاتھ پھیر کے کہتے ہیں تمہاری ذمہ داری میں لگا کے جا رہا ہوں, میری بیٹیوں کی اپنی قسمت جو پردیس میں بین نہ محرم سنیں گے, بس دعا کرنا ہمارا منتقم جلدی آئے, ہمارا مہدی جلدی آئے. جب مہدی آئے گا نا, سرکار گفتگو کر رہے ہیں, ہم سب مظلوم کٹھے ہو کے کہیں گے مہدی ذرا اس امت سے پوچھ میرا کیا قصور تھا, اس امت سے پوچھ میرا کیا قصور تھا. روتی آنکھوں سے دعا مانگو اللہ کے مظلوموں کا وارث جلدی آ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم بقائمہم عجل اللہ تعالی.